बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। शादी एक ऐसा लफ्ज़ है जो लड्डू जैसा है। इसके बारे में कहा जाता है जो खाए वो भी पछताए, जो ना खाए वो तो हर सुबह दोपहर शाम पछताता है और ना करने वालों से वो तंग करता है। पर जिन बेचारों की हो जाती है, अगर वो ज़िंदगी के राज़ों से और रिश्तों की नज़ाकतों से वाकिफ़ ना हो तो बहुत तंग होते हैं। लाइक बहुत सी माएँ जो बज़ाहिर नज़र आ रही होती हैं बड़ी सॉफ्ट और बड़ी काइंड सी और बड़ी कंपोज सी, अंदर से अल्लाह माफ़ करे ऐसी घुनी होती हैं कि अपने बेटे की गैर मौजूदगी में अपनी बहुओं को नचा के तपा के रख देती हैं। मुझे कभी कभी अब इत्तेफाक होता है लोगों के रिश्तों के लिए जाने का, तो मुझे याद एक दफ़ा एक सास बहुत ही चुप की थी और ख़ामोश बैठी हुई थी, हर चीज़ सेटल थी, पर उसके जो माथे पे तिवरियाँ थी वो थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा थी। और वो जैसे कहते हैं ना, कनखियों से भी मुसलसल देख अपनी बहू को रही थी, पर उसमें वो जो माँ वाली कैफियत होती है, काइंडनेस, वो नहीं थी। तो मैंने उन लड़की वालों से कहा कि अगर आप मेहरबानी करें, क्योंकि सब जल्दी होती है कि अच्छा मान गए, बात हो रही है, तो अगर इनके घर में कोई एक आध बहू है तो किसी भी तरीके से उससे बात कर लीजिए, उसके जो वालिदैन हैं उनसे बात कर लीजिए, क्योंकि बहू ने अगर एक दिन भी वहाँ गुजारा हुआ है तो आपको वो सही पिक्चर बताएगी। उसके बाद आपकी बेटी अगर उतना सब्र कर सके, उतनी जुल्म ज़्यादती बर्दाश्त कर सके, चूँकि ये डिप्रेशन देने वाली औरत है, जो खुद डिप्रेशन की मारी हुई होगी वो डिप्रेशन देगी। जिसकी ज़िंदगी में खुशी कम होगी वो दूसरे की खुशी पूरी नहीं होने देगी। वो उससे ऐसे ऐसे मुतालबे करेगी कि जो उस बच्ची को डिप्रेशन में ले जाएगी। आप सोचिए कि एक नहीं है, दो नहीं है, कितने घर ऐसे हैं कि जहां सासों ने शादी के फौरन बाद अपनी बहुओं को इस बात पे ऑलमोस्ट, जिसे कहते हैं ना, आप नेज़े पे लटका दिया कि मुझे 2 हफ्ते के अंदर अंदर बच्चा चाहिए। आप सोचिए कि कोई बटन लगा हुआ है कि आपने दबाया और बच्चा हो गया। बच्चा पैदा होने का एक कुदरती प्रोसेस है। अच्छा, कुदरती प्रोसेस हर दिन नहीं हो सकता, उसके भी अल्लाह ने दिन रखे हुए हैं। ये सिर्फ उन्हीं दिनों में हो सकता है जब दोनों का मूड अच्छा हो, और वो दिन हो जिन्हें गोल्डन डेज कहा जाता है। ये सिर्फ 5 दिन होते हैं। उन 5 दिनों के अलावा जो मर्जी कर लें बच्चा नहीं पैदा हो सकता। हाँ, आप टेस्ट ट्यूब बेबी कर लें, IVF कर लें, कुछ और कर लें तो शायद हो जाए, लेकिन नेचुरल तरीके से नहीं हो सकता। अब अगर कोई सास अपने बेटे के सामने तो कुन्नी सी बनी रहे, मैं तो उसे कुछ भी नहीं कहती, मैं तो उसे खाने का भी पूछती हूँ, ये सोई रहती है, ये नीचे भी नहीं आती, हमारे साथ भी नहीं बैठती, और जब अकेली बैठे तो उसे कहे मुझे 2 हफ्ते के अंदर अंदर बच्चा चाहिए, मैंने खेलना है। तो खेलने को बाबा बिल्ली का बच्चा ले आओ, कुत्ते का बच्चा ले आओ, अपने बच्चे का चाहिए बच्चा तो वो तो नेचुरल टाइम के बाद ही आना है। जो कुदरती 9 महीने वो भी लगने, उससे पहले वो कब कंसीव करता है या कब कंसीव करती है, अगर वो खुश नहीं होंगे, अगर वो मुतमईन नहीं होंगे, उस बच्ची को इतनी टेंशन और इतनी, एक तरह का आपने उसे एग्ज़ाम में डाल दिया। फिर साथ दूसरी बात ये कही मुझे बेटा चाहिए, मेरे ख़ानदान में हमेशा बेटे होते हैं। अल्लाह माफ़ करे, ऐसा कोई ख़ानदान हो सकता है जिसमें सिर्फ बेटे हुए हो? बाय द वे, ये खातून खुद जो हैं ये क्या बेटा है? यानी जो सास खुद है, कभी गौर करे ना, जो दावा है कि हमारे ख़ानदान में सिर्फ बेटे ही बेटे पैदा होते रहे, तो तुम किस चक्कर में हो? तुम नहियों में नशियों में औरत हो तो ही तुमने बच्चे पैदा किए, तो ही तुम्हारा बेटा हुआ। यानी आप बात कहते हुए भी नहीं सोचते कि अल्लाह की कुदरत को आप कैसे उसे डिनाई कर रहे हैं। रब के निज़ाम को, रब की अता को जब लोग जो दुलतियाँ मारते हैं लफ्ज़ों की, टीज़ करने की, तंग करने की, तकलीफ़ देने की, अब तकलीफ़ किसको दे रहे हो? ये लड़की की तकलीफ़ उसके माँ बाप को नहीं होगी, ये तकलीफ़ पहले आपके अपने बेटे को होगी, क्योंकि हर शब्द जब लड़की पास बैठेगी तो वो ज़रूर जिक्र करेगी। अगर तो लड़की अक्लमंद हो तो उसे पूरा डायलॉग बता देना चाहिए कि आपकी अम्मा ने ये कहा है और मैं सारे हुक्म सर आंखों पे जैसे आप कहेंगे वैसे करना है। पर लड़की आमतौर पे ये नहीं कहती, वो सारी जो बदतमीजियाँ हैं, वो जो सारी इंस्ट्रक्शनें हैं वो सहती हैं, तो फिर अंदर अंदर एंजाइटी पैदा होती है, फिर डिप्रेशन होती है, फिर जल्दी भी होती है। ये काम जल्दी का नहीं है, वैसे तो हर जल्दी का काम शैतान का ही होता है, ये काम तो इत्मीनान का है।
رب چاہے تو یہ فوراً ہو جائے، پر یہ ان گھروں میں فوراً ہوتا ہے جہاں پہ لڑکی والوں کو یہ عقل ہو۔ میں بہت کلیئرٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں، کیونکہ پاکستان میں اور خاص طور پہ ہمارے ریجن کے مزاج میں یہ عقل اور دانش 100 سال پرانی ہے کہ جب بھی شادی ہوگی تو شادی کے دن لڑکی والے دیں گے۔ کیوں دیں گے؟ بیکاز وہ اپنی بیٹی کے ڈیز کا حساب کریں گے۔ پرانی عورتوں کو بھی علم تھا، اب ڈاکٹروں کو بھی علم ہے، جن کو علم نہیں ہے میں بتا رہا ہوں۔ اگر شادی کا جو آپ کا دن ہے آپ اسے اس طور پہ ترتیب دیں کہ بچی کے ڈیز کو گزرے ہوئے 7 یا 8 دن ہو چکے ہوں، یعنی پہلے دن سے یہ 10واں دن ہونا چاہیے۔ اگر آپ ایک دن کو نکال دیجئے تو 9واں دن ہونا چاہیے۔ اوکے، تو 10ویں سے 14ویں دن کے علاوہ بیبی پیدا نہیں ہو سکتا۔ کسی نے چیلنج مجھے کرنا تو شوق سے کر لیجئے، میں تو آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو تحقیق شدہ بھی ہے اور جس کے مطابق ہی زندگی کا سرکل چل رہا ہے۔ کیونکہ بعض لوگوں کو فوراً تردید کرنے کا شوق ہوتا ہے، اوکے بسم اللہ آپ کریں تردید، تو باقی لوگوں کے پاس تجربے کرنے اور وقت ضائع کرنے کا یا ضد میں ٹکرے مارنے کا اگر شوق ہے تو کیجئے پورا۔ تو پرانی عورتیں، دادیاں، نانیاں، ماؤں کو علم نہیں ہوتا تھا، نانی پوچھتی تھی بیٹی سے، وہ اس کے دنوں کا حساب رکھنے کے بعد تاریخ دیتی تھی، اور تاریخ ایک آدھ دن کا گیپ رکھ لیتے تھے تاکہ ممکن ہے شادی کے دن ملاقات نہ ہو سکے، ولیمے والے دن ملاقات نہ ہو سکے، تو اس کے بعد جو دن ہے یہ 5 دن ہی ہیں جو قیمتی دن ہے۔ تو ایسے بچیوں کو بہت جلدی حمل ٹھہر جاتا ہے اور وہ شروع میں ہی ان کو شادی کی خوشخبری مل جاتی ہے۔ اچھا، جہاں لڑکا بھی ٹینس ہو، اس نے قرض لیا ہوا ہو، ماں نے جان عذاب میں ڈالی ہوئی ہو، اسے واپس نوکری پہ جان، چھٹی تھوڑی ہے، چھٹی 3 دن رہ گئے، 4 دن رہ گئے، گھر کے کام ہیں، بل دینے، تو اس غریب کے بچے مشین بنے ہوئے آدمی کو خوشی کا لمحہ کب نصیب ہوگا؟ نہ تو چین ہوگا، نہ سکھ ہوگا، نہ آرام ہوگا۔ وہ اس رشتے کی اس لذت سے، یہ دنیا کا سب سے عزیز، پیارا اور پاکیزہ رشتہ ہے، اور اس میں اللہ نے جو لذت رکھی ہے سارے دن کی تھکاوٹ چند لمحوں میں دور ہو جاتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رب نے ایک دوسرے کا لباس قرار دیا۔ اس رشتے کے لیے دونوں ساری عمر انتظار کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں۔ اگر اپنا مطلوبہ، مقصود، جو محبوب ہے وہ نہ ملے تو دونوں ساری عمر روتے رہتے ہیں۔ تو اب جب مل گیا اور دونوں راضی ہوں اور ساس اس طرح کا کھکھیڑا اور کھیکھن کرے تو آپ سوچیں کہ جو دقت ہوتی ہے، جو پریشانی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ایسے میں جو حل ہے، ایک تو بیٹی کو فوراً اپنے میاں سے بہت پیار سے یہ شکایت نہ لگائے، وہ کہے کہ امی کا یہ حکم آیا ہے تو میں اور آپ چونکہ ہم دونوں ہی ہیں، اب بتائیے کیا کرنا ہے۔ تو میاں اگر وہ آگے سے غصے سے کہے کہ میں کوئی نوکر ہوں، میں ایسا نہیں کر سکتا، جب جی چاہے گا، انہوں نے کہا جی بسم اللہ ضرور ایسے کریں، اماں کو ذرا بتا دیجیے گا، کیونکہ اس میں قصور میرا نہیں ہے، جو ایکٹیو پارٹ ہے وہ بیگم نہیں ہے، وہ مجبور ہے فالو کرنے پہ اپنے میاں کو، اس ساس کے بیٹے کو۔ تو بیٹے میں عام طور پہ اتنی جرت بھی نہیں ہوتی کہ اپنی ماں کو جا کے کچھ کہہ سکے، نہ بیٹے کو کہنا چاہیے نہ بیٹی کو کہنا چاہیے، حیا تو ماں کو کرنا چاہیے، جو اتنے بچوں کو پالنے، بڑا کرنے، اپنی بیٹیوں کو بیاہنے اور اپنے بیٹے کو بیاہنے کے بعد بھی یہ نہیں جان پائی کہ ظلم جو ہے وہ آپ کے زندگی میں سے خوشی چھین لیتا ہے۔ اس ساس کو کبھی دعا نہیں ملے گی، نہ بیٹے کی نہ بیٹی کی، اس کے بچے بھی اس کو دعا نہیں دیں گے۔ اس کے بیمار ہونے پہ، اس کے مرنے پہ لوگوں کو ایک راحت کا سے احساس ہوگا۔ کیوں چاہتی ہیں یہ عورتیں؟ یعنی اگر آپ زندہ رہنا نہیں چاہتے۔ اچھا، جو لڑکے ہیں اس طرح کی ماؤں کے، جب ان کو پوری بات کا پتہ نہیں ہوتا تو وہ کیا کریں گے؟ اس لڑکی کو ڈانٹیں گے، تمہارا بچپنا ہے، تم احمق ہو، تم گھامڑ ہو، تم بیوقوف ہو، تمہیں جلدی کس بات کی ہے؟ وہ اسے ٹیز بھی کرے گا، وہ اسے چڑھائے گا بھی، وہ اسے بے عزت بھی کرے گا، اکیلے میں بھی کرے گا۔ اچھا، اس طرح کے گھروں میں ایک دو مسئلے اور بھی ہوتے ہیں۔ ایسے لڑکے جو اس طرح کی ماؤں کے بیٹے ہوتے ہیں وہ 2 پابندیاں اور بھی لگاتے ہیں۔ تم کبھی میری ماں کے سامنے میرے ساتھ مت بیٹھنا، تم کبھی میری ماں کے سامنے میرا نام مت لینا، تم کبھی مجھے یہ مت بتانا کہ میں کیا پہنوں اور کیا نہ پہنوں۔ اللہ کے بندے، جب زندگی میں ایک نیا آتا ہے اور وہ بھی محبوب آتا ہے یا آپ کو محبوب سمجھنے والا، تو وہ چاہتی ہے نا، اللہ نے اس کو سینس زیادہ دی ہے، لڑکیوں کو زیادہ عقل ہوتی ہے پہننے اوڑھنے کی، رنگوں کی۔ تو اگر وہ آپ کو بتاتی ہے کہ اس سوٹ کے ساتھ کوٹ پہن لیں، اس کا ویسٹ کوٹ پہن لیں، یہ
کوئی سویٹر ساتھ پہن لیجئے، تو بات مان لینی چاہیے۔ کس کس بات پہ اگر ضد ہی کرنی ہے تو ضد کرنے کے لیے نوکر ہوتے، ضد کرنے کے لیے دکانیں ہوتی ہیں، ضد کرنے کے لیے گھر نہیں ہوتے، ضد کرنے کے لیے ویرانے ہوتے ہیں۔ جہاں آباد ہو، جہاں دل شاد ہو، وہاں پہ ضد نہیں ہوتی، وہاں محبت ہوتی ہے، وہاں کیئر ہوتی ہے، وہاں چیزوں کو سمجھنا ہوتا ہے۔ پر ایسی ساری عورتیں جو مجھے سنتی ہیں، میں پورے دل سے یقین رکھتا ہوں انشاءاللہ العزیز ان میں سے کوئی ایسی ڈنگر ساس نہیں ہوگی، مجھے معاف کیجئے گا، پر یہ ہے تو ڈنگروں والی بات نا، مطلب کوئی انسانوں کی ماں ہو تو اپنی بہو سے، بیٹی جیسی بہو سے اس طرح کی بات کہتے آپ کو اچھا لگے گا؟ یعنی کوئی سنے تو آپ اس کو ڈیفینڈ بھی نہیں کر پاؤ گے، کوئی سنے تو آپ اس کی وضاحت بھی نہیں دے پاؤ گے کہ ایسی نان سینس فرمائش، وہ بھی 2 ہفتوں کے اندر، وہ بھی منڈا چاہیے تو منڈا چاہیے تو اپنے منڈے کا علاج کراؤ۔ یعنی آپ کے ابا کے پاس گارنٹی نہیں تھی، آپ کے ابا کے ہاں تو آپ پیدا ہو گئی، تو آپ کے بیٹے کے ہاں بیٹی ہو جائے گی تو کیا تکلیف ہے؟ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔